How is Imran? ठीक है, ओके। तो कितना पेपर रह गया अभी आप लोगों का? कितने दिन रह गए छुट्टी जाने में? राइट, 24 घंटे, 24 से कम रह गए। राइट, ओके। मैं आज साल का सेकंड लास्ट डे है, जो आपका पहला साल था, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उस हवाले से आई थॉट कि दिस इज़ दी अपॉर्चुनिटी। कल हमारे पास टाइम नहीं होगा इकट्ठे करके, आप लोगों को बेचैनी होगी, आप लोग मेरी बात गौर से नहीं सुनेंगे, ना ही मेरी बात को कोई सही तरीके से जवाब देंगे, क्योंकि उस वक्त आप लोगों को घर भागने की जल्दी पड़ी हुई होगी। ऐसा ही है ना? राइट। सबसे पहले तो अपना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि हमारा पहला साल बड़े अपना कामयाबी से और अच्छे तरीके से, अहसन तरीके से इख्तिताम की तरफ पहुँचा है। तो इसमें आप लोगों ने भी कोऑपरेट किया, सख्तियाँ बर्दाश्त की। पहला साल है इस कैडेट कॉलेज का, तो पहले साल में किसी भी इदारे या किसी भी बड़े इंस्टीट्यूशन को या एकेडमिक इंस्टीट्यूशन को खड़ा किया जाता है तो बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं। बिल्डिंग नहीं बनी होती है, बिल्डिंग से अंदर प्रॉब्लम होते हैं, एक घर नया आप ऑक्यूपाई करते हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम आते हैं शुरू में। ठीक है, देखने में तो अच्छा लगता है, ठेकेदार भी कहता है कि अच्छा बन गया, लेकिन जब लोग रहना शुरू करते हैं तो उस वक्त प्रॉब्लम आते हैं। इस इलाके में पहले बड़े इदारे का कोई ऐसा रिवाज हॉस्टल का नहीं था। पहली दफ़ा यहाँ पे एक बोर्डिंग सिटी इस एनवायरनमेंट में, इस क्लाइमेटिक कंडीशन में किया गया। उन चीज़ों को, मौसम को, सख्तियों को, गर्मियों नरमी को हमने बर्दाश्त किया, उसको देखा। इन सारे माहौल से गुजर के अल्लाह का शुक्र है कि आप लोग, मुझे इत्मीनान है कि आप लोग काफ़ी बेहतर कंडीशन में टोन होके और बेहतर तरीके से ट्रेन होके आ गए। आम तौर पे एक साल के अंदर इस लेवल तक पहुंचना थोड़ा सा किसी भी इदारे में ट्रेनिंग के स्टैंडर्ड्स को और बच्चों को मुश्किल होता है। इसमें आपकी टीचर्स ने भी बड़ी मेहनत की और साथ दिया, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। ठीक है, कि उन्होंने अपना मेरा साथ दिया। इसमें कमी कोताहियाँ डेफिनेटली रह जाती हैं और रही हैं, उनको हम इंशाअल्लाह ताला अगले साल में पूरा करेंगे और बेहतर तरीके से, ज़्यादा परफेक्ट तरीके से इस सिस्टम को लेके चलेंगे और इंशाअल्लाह ताला इस कैडेट कॉलेज को पाकिस्तान का बेहतरीन कैडेट कॉलेज बनाना है। और इस कैडेट कॉलेज से पास आउट होने वाले जो जितने भी कैडेट्स हैं आप लोग, उन सब को हमने, मेरा टारगेट है कि हम उन सब को हमने इस काबिल बनाना है कि वो पाकिस्तान के, और ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के बेहतरीन इंसान बने। ठीक है, मुसलमान तो आप हैं ही, बेहतरीन मुसलमान बनना ही आपने, लेकिन जब बाकी इंसानों के साथ आपका मुकाबला और वहाँ पे आपको किसी के साथ बाकी डाइवर्स कंडीशन में पूरी दुनिया में जाके किसी का काम करना पड़े, तो आप लोग एक्सेल करें अपनी आला सलाहियतों और काबिलियतों के से, जो हम आपको यहाँ पे ट्रेनिंग के ज़रिए से हम पहुँचाएँगे इंशाअल्लाह ताला। इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए थोड़ा सा मैं आपको दोबारा से, जो मैंने उस दिन मस्जिद में बातचीत की थी, उस बातचीत में मैंने आपको हाईलाइट किया था कि हमारा मोटो क्या है। हमारा मोटो है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। यस, तो इस मोटो के हवाले से अल्लाह ताला ने हमें एक बड़ी बेहतरीन विंडो जो दी हुई है, वो विंडो है रमज़ान का महीना। ठीक है, और रमज़ान के महीने के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ठीक है, इसका मतलब समझते हैं ना कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये महीना आप लोगों पे भी फ़र्ज किया गया, मुसलमानों पे, और आपसे पहले वाली जो उम्मतें थी उन सब पे भी रमज़ान का जो है वो फ़र्ज किया गया था, किसी और डिफरेंट अंदाज में, मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसी या तादाद के साथ। और उसका बुनियादी मकसद जो था उस वक्त भी यही था और अब भी यही है कि आप लोग तकवा हासिल कर लें। और तकवा इज़ द की टू अचीव इहदिनस सिरातल मुस्तकीम का जो टारगेट या मोटो है ना, इस मोटो पे पहुंचने के लिए मैंने आपको बताया था कि अल्लाह ताला कुरान पाक के बिल्कुल शुरू में सूरह फातिहा जो है छोटी सूरत है, उसके बाद सूरह बकरा शुरू होती है। उसकी पहली 3 आयात में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, इस किताब में कोई शक नहीं है। लेकिन अगला जो जुमला है वो क्या है, अगली आयत हुदल लिल मुत्तकीन, हिदायत इसमें मुत्तकीन के लिए है। और फिर ये 26-27वीं आयत के करीब पहुँच के अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यहदी बिही कसीरा व युदिल्लु बिही कसीरा व मा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन। तो हमें क्या चीज़ पता लगी, 2 कैटेगरीज का पता लग गया, फासिकीन और मुत्तकीन। ये 2 कैटेगरीज हैं जो इस कुरान पाक से या तो फ़ायदा उठा लेते हैं या बिल्कुल ही गुमराह हो जाते हैं, कि अगर जितनी गुमराही उनके पास है, अगर वो मजीद इसको पढ़ेंगे तो इससे और ज़्यादा गुमराह हो सकते हैं फासिकीन। ठीक है ना, तो हमारा मोटो क्या है, हमने हिदायत हासिल करनी है। तो हिदायत हमें कैसे मिलेगी,
تقوی اختیار کرنے سے. سو آل دو یہ مہینہ اینڈ کے قریب آ گیا ہے, اب آخری چند تاخراتیں ہمارے پاس رہ گئی ہیں. ایک آدھ دن آپ نے ہمارے ساتھ گزارنا ہے اور باقی دن آپ لوگوں نے اپنے گھروں میں جا کے گزارنا ہے. تو میری آپ سب کو یہ نصیحت ہے کہ جو ٹائم اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دیا ہے اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں, اور اس بھرپور فائدے میں اللہ تعالیٰ سے کثرت سے دعائیں کریں کہ یا اللہ یہ جو اہدنا الصراط المستقیم ہے کہ اللہ تعالیٰ کامل طور پہ ہمیں صراط مستقیم پہ قائم کر دیں. صراط مستقیم کا کیا فائدہ ہوتا ہے, کوئی بتا سکتا ہے مجھے؟ نہیں, کیا فائدہ, اس کی امپلیکیشن کیا ہے زندگی میں؟ سیدھا راستہ ہے نا, سیدھا راستہ اللہ تعالیٰ کی طرف بھی جانے کے لیے اور دنیا کی زندگی گزارنے کے لیے بھی سیدھا اور آسان راستہ ہے. سیدھا راستہ آسان ہوتا ہے یا ٹیڑھا راستہ آسان ہوتا ہے؟ سیدھا راستہ جو اسٹریٹ شارٹ کٹ بالکل آپ کو ڈائریکٹ منزل کی طرف لے جاتا ہے. اب منزل آپ کی بنیادی منزل تو اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی ہے, ٹھیک ہے, اور ایک کامیاب مسلمان کے طور پہ ہم نے جنت میں جانا ہے اللہ تعالیٰ سے اپنا متقی کے طور پہ. لیکن اس کے بعد اس کے انٹرم جو منزل کے لینڈ مارکس ہیں یا مائل سٹونز ہیں درمیان میں راستے کے, ان مائل سٹونز میں اس دنیا میں بھی کامیابی حاصل کریں کہ دنیا میں بھی آپ کامیاب اور قابل مثال انسان کے طور پہ چلیں, تاکہ جب آپ چلیں اچھے طریقے سے کامیابی کے ساتھ تو دوسرے لوگ بھی آپ کو مثال کے طور پہ لیں اور آپ سے اچھی مثال کو جو ہے نقل کریں اور حاصل کریں, گائیڈنس لیں آپ لوگوں سے. یہ ہمارا مقصد ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم پہ چلنے کا اور اس پہ قائم ہونے کا, ٹھیک ہے نا. تو اس مقصد پہ قائم ہونے کے لیے آپ لوگوں سے جو ایکسپیکٹیشن ہے میری کہ پہلا سال جیسے بھی گزر گیا ہمارا, اللہ کا شکر ہے اچھا گزرا ہے, ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے محنت کی ہے, اپنا کوآپریٹ کیا ہے, لیکن اس سے اگلا آنے والا سال ہمارا اس گزرے ہوئے سال سے کئی گنا بہتر ہونا چاہیے. آپ لوگوں سے جو ایکسپیکٹیشن ہے, آپ لوگوں کی محنت, آپ لوگوں کی کوشش, اللہ تعالیٰ سے دعا, اور یہ جو بچے کچھ دن ہیں ان میں کثرت سے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے, ٹھیک ہے. یہ قبولیت کی راتیں آگے آپ کو مل گئی ہیں, تو ان قبولیت کی راتوں میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے کثرت سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ قائم کر دیں اور اس پہ چلنا آسان کر دیں ہمارے لیے, ٹھیک ہے نا. بات سمجھ میں آ گئی؟ رائٹ. اچھا, اس کے علاوہ چھٹیاں آپ کی آ رہی ہیں, کل آپ لوگ جا رہے ہیں, رزلٹ آپ کو لوگوں کا جو ہے ابھی چونکہ پیپر بالکل لاسٹ ڈے تک ہو رہے ہیں تو آپ کا کچھ رزلٹ رہ جائے گا. تو یہ رزلٹ ہم آپ کو اینڈ پہ بتائیں گے, لیکن جنرلی میں نے آپ لوگوں کا رزلٹ اور اس کو فالو اپ کیا ہے. سو چند ویکنیسز کے علاوہ زیادہ تر بچے ماشاءاللہ سب کے سب آپ لوگ پاسنگ اور اس کی طرف ہی جا رہے ہیں, پروموشن کی طرف. تو اس کے لیے میں ایڈوانس آپ لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں, ٹھیک ہے. بٹ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ چٹیاں آ رہی ہیں, میں یہ نہیں کہوں گا ایز اے ٹیچر کہ جی اس پہ جا کے پڑھتے رہیں, یو شوڈ ناٹ اسٹڈی, ٹھیک ہے. اپنا کیسے کہتے ہیں آپ انجوائے کریں ماں باپ کے ساتھ, بیکاز یہاں پہ پڑھائی کے لیے آپ کے پاس یہ ٹائم تھا, یہ جو ہمارے ساتھ آپ نے گزارا ہے یہ ہماری ذمہ داری تھی کہ مل جل کے ہم اس اکیڈمک ماحول کو پرفیکٹ طریقے سے گزاریں. اب عید کی چھٹیاں جو آ رہی ہیں اس میں کچھ تو اللہ تعالیٰ کی طرف اوبلیگیشن ہے آپ کی, بچہ کچھ رمضان کے دن ہے اور اپنا تاخراتیں آ رہی ہیں, اس میں اپنا حق ادا کریں جو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کو حق ادا کرنا چاہیے, اپنے ساتھ وہ آپ کا فائدہ ہے اس میں. اور اس کے علاوہ اپنے ماں باپ کو, بہن بھائیوں کو اچھے طریقے سے ٹائم دیں, چھوٹوں کے ساتھ شفقت کریں, بڑوں کے ساتھ جو ادب اور احترام کے ساتھ پیش آئیں, ٹھیک ہے. جو کچھ اچھی باتیں آپ کو سکھائی گئی ہیں یہاں پہ اس کا آپ نے ڈیمونسٹریشن جو ہے وہ دینا ہے, تاکہ آپ کے ماں باپ کو خوشی حاصل ہو کہ انہوں نے آپ کو کیڈٹ کالج میں بھیجا تھا تو اس بھیجنے کا نتیجہ آپ لوگوں کے اوپر اچھا نکلا, آپ لوگوں نے واقعی سیکھا ہے. کیونکہ آپ کے ماں باپ نے جو قربانی دی ہے, بچوں کو اپنے جگر گوشوں کو اپنے جگر سے دور کر کے ہمارے پاس یہاں پہ ڈال دیا ہے کہ آپ لوگوں نے پورا سال یہاں پہ گزارا ہے چند چھٹیوں کے علاوہ, تو اس کا کوئی, اس قربانی کا کوئی فائدہ تو ہونا چاہیے نا. کسی اس قربانی کے پیچھے ان لوگوں نے کچھ سوچ کے آپ لوگوں کو بھیجا تھا, ایسی بات ہے نا, ٹھیک ہے. اس سوچ کو یا اس مقصد کو تکمیل تک پہنچانے میں جہاں ہمارے ٹیچرز کا, میرا بہت زیادہ رول بنتا ہے, ہماری محنت آتی ہے راستے میں, لیکن اس محنت کے ساتھ آپ کی کوآپریشن بھی ضروری ہے, کیونکہ تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے, ٹھیک ہے. ہماری کوشش اس وقت تک کامیاب نہیں ہوگی جب تک کہ آپ لوگ اس محنت کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کریں گے. سمجھ آ رہی ہے نا بات؟ تو آپ لوگوں کی جو کوآپریشن ہے اس کا 50% ہوگا, 50% ہماری کوشش ہے اور 50% آپ لوگوں کی کوآپریشن ہے کہ آپ لوگوں نے اس محنت کے ساتھ, اپنا لگن کے ساتھ, ڈیووشن کے ساتھ اور فل اپنا اس کی کنوکشن, یعنی کہ ذہنی کنوکشن ہونی چاہیے کہ جو ہم آپ کو ٹریننگ دے رہے ہیں, جو سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ چیز صحیح ہے آپ کے بھلے کے لیے. تو جب آپ اس کو فل مینٹل کنوکشن کے ساتھ قبول کریں گے اور اس میں کوآپریٹ کریں گے اس ٹریننگ میں, تو آپ لوگوں کو زیادہ اچھے, پرفیکٹ اور آسان رزلٹ ملیں گے. اور وہی بات آ جاتی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم والا جو موٹو ہے اس پہ چلنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. کہ اس ٹریننگ کے اندر بھی تو سیدھا راستہ ہے نا, اس کے اندر بھی تو اپنا سیدھے راستے کی ہدایت چاہیے, جس کے لیے ٹیچرز, اسٹاف آپ کو گائیڈ کرتے رہتے ہیں.